ہم کہتے ہیں کہ وضو میں چار فرض ہے، نماز میں چھ فرض ہے، پھر واجبات گنتے، وضو میں واجب کوئی نہیں، اور پھر سنن گنتے، پھر آداب مستحسنات گنتے، یہ سب ایک نظام کا حصہ ہے. اس نظام کے تحت اللہ تعالیٰ نے کتاب بھیجی ہے قرآن کریم، اور پیغمبر کو مبعوث فرمایا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، انک لمن المرسلین، آپ بڑے بابرکت باسلیقہ طریقہ پیغمبروں میں سے. اور پھر آپ کے لیے ایک ماحول بنایا، چونکہ خاتم النبیین تھے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیم. خاتم النبیین ظاہراً باطناً ہے، علماً عملاً ہے، زمانی و مکانی دونوں ہے. زمانی و مکانی جن کے ذہن میں، ان کو مولانا انور شاہ صاحب کا ایک جواب کافی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کا جو لب و لہجہ ہے وہ یا انبیاء و مرسلین کا ہے اور یا عرف اور محاورہ عرب کے مطابق ہے. نہ انبیاء اور مرسلین کے اصطلاح میں زمان و مکان فی النبوت کا فرق ہے اور نہ محاورہ عرب ہے، اس لیے یہ ایک بیگانہ اور اجنبی قسم کی اصطلاح ہے، اس پر احکام اور عقائد کا مدار نہیں بن سکتا ہے. وفی ذالک کفایت للعالم المتبحر وللطالب المتبصر فیما اقول. بعض مسائل اجمالا کافی ہے، والاجمال احیانا افضل من التفصیل. گفتم ببلبلی چکنم اس فراق یار، اس شاخ گل بخاک گفتی دو تپید و مرد. میں نے بلبل سے پوچھا درد فرقت کا علاج، شاخ گل سے گر گئی تڑپی تڑپ کر مر گئی. بلبل سے جو پوچھا تو بلبل بول تو نہیں سکتی تھی، اے رحمانا دا بلبلو جب از دکڑا پسل اگے پسنا دا گل اندام شا. میں نے اس کو کہا کہ وصال یار نہیں ہے، تو نیچے سے اوپر سے نیچے گر گئی اور گرنے کے بعد تڑپ کے مر گئی. تو کدھر بند خویش تن باشی، عشق بازی دروغ زن باشی، در نشاید بدست راہ بردن، شرط اشکست در طلب مردن. کہنے کی کیا حاجت تھی، بس کر کے دکھا دیا. اللہ اکبر.